बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फत्ताहिल-अलीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डिवाइड सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की आला तरीन सतह पे होंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिजनेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर अहमद रज़ा। आज की वीडियो में हमारा टॉपिक है जी आफाक सन सीरीज़ न्यू इंग्लिश आफाक सन सीरीज़ न्यू उर्दू क्लास हफ्तम उर्दू की 7वीं किताब, सफ़ा नंबर, लेट मी चेक दैट. The page number is 124 and 125. Today we're gonna talk about the page number 124 and page number 125, and the unit number is 22. सबक है जी 22, टाइगर हिल्स का टाइगर, टाइगर हिल्स का टाइगर, ये टॉपिक है जी। मकासद जी, सबक को पढ़ने के बाद तलबा और तालिबात इस काबिल हो जाएंगे कि वो सुनकर ना सुनाई जाने वाली बातों का अंदाज़ा लगा सकें, ज़रबुल अमसाल और कहावतों को फ़हम के साथ पढ़ सकें, नादीदा इबारत पढ़कर जवाबात तहरीर कर सकें, रोज़मर्रा और मुहावरा में इम्तियाज़ कर सकें, रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसाइल और वाक़यात पर और अपने तजुर्बात व मुशाहिदात की रोशनी में बातचीत में हिस्सा ले सकें। किसी भी कौमी मौजू पर अपने इल्म और मुशाहदे की रोशनी में सामीन के सामने अपने दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और लबो लहजे में कम अज़ कम 2 मिनट तक तकरीर कर सकें। चंद ऐलानात आपके सामने जो है वो पेश करना चाहता हूँ। ये लेक्चर आप प्रोफेसर अहमद रज़ा के ऑफिशियल चैनल प्रोफेसर अहमद रज़ा पर देख रहे हैं। इसके अलावा हमारा एक और चैनल होप एंड काज के नाम से भी मौजूद है। दोनों को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए और बेल का आइकन ऑल पर प्रेस कीजिए। अगर आपको होप एंड काज का लेक्चर अगर आपको होप एंड काज का जो है वो चैनल नज़र ना आए या उसमें कोई दिक्कत पेश आए तो प्रोफेसर अहमद रज़ा के ऑफिशियल चैनल के अबाउट के अंदर होप एंड काज का लिंक मौजूद है। आप वहां से भी दूसरे चैनल को जाकर सब्सक्राइब और बेल के आइकन को ऑल पर प्रेस कर सकते हैं। वेलकम बैक जी। उर्दू का लेक्चर है तो कुछ गुजारिशात आपसे करना चाहता हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। पहली गुजारिश ये है कि टीचिंग जो है ना वो प्लेलिस्ट के अंदर, इसी चैनल की प्लेलिस्ट के अंदर जो है वो एक उर्दू बैटल वर्सेस के नाम से एक प्लेलिस्ट मौजूद है। 7th क्लास के बच्चों के हवाले से मैंने आपकी ड्यूटी लगा रखी है कि उनको बैतबाजी के हिसाब से अशार याद करवाएं या बैतबाजी के हिसाब से अशार जो है ना वो करवाएं ताकि वो बेहतर अंदाज से उसकी प्रैक्टिस और उसको जो है ना बेहतर अंदाज से तरतीब दे सकें और उनके पास इतना नॉलेज हो कि वो अगली क्लासेस में जाकर अशार को अल्फाज की तरतीब और अल्फ़ाबाई तरतीब या रूफ़ तहजी की तरतीब के एतबार से सुना सकें या पढ़ सकें। दूसरी गुजारिश ये थी कि टीचर्स ट्रेनिंग सेशन बाय प्रोफेसर अहमद रज़ा की जो है ना प्लेलिस्ट है उसके अंदर आपके लिए बहुत सी टीचर्स ट्रेनिंग्स मौजूद हैं। और तीसरी गुजारिश आपसे ये है कि उर्दू और इंग्लिश जो है ना वो प्रोनाउंसिएशन के हवाले से और ट्रांसलेशन के हवाले से एक अलग ट्रेनिंग सेशन मौजूद है, एक अलग प्ले लिस्ट मौजूद है जिसमें वो ट्रेनिंग्स अपलोड की जा रही हैं जिनमें उर्दू इंग्लिश की ट्रांसलेशन और उनके माना और दीगर चीज़ों के डिटेल में आपके लिए जो है वो चीज़ें वहाँ पर बयान की गई। अहम अल्फाज जी, दिफा का मतलब है जो है ना वो हिफाजत करना, मुंजमद जमा हुआ, उकाबी बाज़ की आँखें, बाज़ की सी, ड्यूटी, फ़राइज़, फ्रीज़ा, काबिज़, कब्ज़ा कर लेना, जाँबाज़, जान लड़ा देने वाला, सीसा पिलाई हुई, बहुत मजबूत मोटी दीवार, सुराग, निशानी। 15 फरवरी 1967 को गिलगित बल्तिस्तान के इलाके हिंदौर में एक ख़तरनाक तूफ़ान आया। मकामी ज़बान में ऐसे तूफ़ान को वोहट या दोहट कहा जाता है। इसी तूफ़ान के दौरान में हिंदौर से कुछ दूर मोरंग नामी गांव में एक किसान नियत जान के घर एक बेटा पैदा हुआ। इस बच्चे का नाम बाप ने लालिक जान और नाना ने तूफ़ान की मुनासबत से दोहट रखा, यानी दोहट लालिक जान। पढ़ने से पहले जी निशाने अदर हासिल करने वाले शहीदों के नाम बताएं जी। जो है ना इस हवाले से आप जो है ना वो अलग से चार्ट भी मिल जाता है। वैसे यूजुअली जो है ना वो पहले नंबर पे जो है ना वो मैं चंद एक इस वक्त एग्जैक्ट ज़हन में है और इनको मैं आपके सामने जो है ना वो बयान करता हूँ और आपके सामने
میجر عزیز بٹی شہید جی، میجر سوار حسین شہید، میجر شبیر شریف شہید، میجر طفیل شہید، کرنل شیر خان شہید اور کیپٹن لالک جان حوالدار شہید۔ اچھا جی، شہید اور غازی میں کیا فرق ہے؟ شہید جو ہے نا، جو وطن کی خاطر اپنی جان کو قربان کر دے، اور جو غازی جو ہے جو جنگ جیت کر واپس آ جائے۔ لالک جان اور نانا جان نے طوفان کی مناسبت سے ووٹ رکھا، یہی ووٹ لالک جان 1999 میں ٹائیگر ہلز کارگل پر وطن عزیز کے دفاع کے لیے ڈیوٹی سر انجام دے رہا تھا۔ دوربین لگائے اپنے سامنے کا منظر دیکھ رہا تھا۔ چاروں طرف برف سے ڈھکے پہاڑوں کے سوا کچھ دکھائی نہ دیتا تھا۔ ٹائیگر ہلز پر ہر طرف زندگی منجمد دکھائی دے رہی تھی۔ ووٹ اپنی عقابی نظروں سے برف کی تہوں میں موجود مورچوں میں زندگی کے آثار تلاش کر رہا تھا۔ لالک جان، او لالک جان! دوہٹ نے دوربین ہٹا کر اپنے پیچھے دیکھا، جہاں ایک سپاہی اسے آواز دے رہا تھا۔ صوبیدار صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب تم آرام کر لو۔ لالک جان، جو پچھلی کئی راتوں سے برف کے سرد پہاڑوں میں اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہا تھا، مسکرا کر بولا، میں اس وقت تک دشمن کا راستہ دیکھتا رہوں گا جب تک مجھے یقین نہ ہو جائے کہ وہ ادھر آنے کے قابل نہیں رہا۔ میں اس کو تھوڑا سا دوبارہ جو ہے نا وہ یہاں پہ ذرا بچوں کے لیے جو ہے نا وہ انتھوزیٹک ہے، تو اس کو آپ دوبارہ سے میں آپ کے سامنے جو ہے نا وہ، اور جیسے میں آہنگ کے ساتھ آپ کے سامنے بول رہا ہوں، اسی انداز سے کہانی کا ایک پراپر جو ہے نا لطف بچوں تک پہنچنا چاہیے۔ لالک جان، او لالک جان! دوہٹ نے دوربین ہٹا کر اپنے پیچھے دیکھا، جہاں ایک سپاہی اسے آواز دے رہا تھا۔ صوبیدار صاحب کہہ رہے ہیں کہ اب تم آرام کر لو۔ لالک جان، جو پچھلی کئی راتوں سے برف کے سرد پہاڑوں میں اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہا تھا، مسکرا کر بولا، میں اس وقت تک دشمن کا راستہ دیکھتا رہوں گا جب تک مجھے یقین نہ ہو جائے کہ وہ ادھر آنے کے قابل نہیں رہا، چاہے اس کے لیے مجھے کتنی راتیں اور کیوں نہ جاگنا پڑے۔ یہ سن کر سپاہی لوٹ گیا اور دوہٹ دوبارہ اپنی مشین گن تھامے پہاڑوں میں دشمن کی نقل و حرکت دیکھنے میں مشغول ہو گیا۔ چاہے اس کے لیے مجھے کتنی راتیں اور کیوں نہ جاگنا پڑیں، یہ سن کر سپاہی لوٹ گیا اور دوہٹ دوبارہ اپنی مشین گن تھامے پہاڑوں میں دشمن کی نقل و حرکت دیکھنے میں مشغول ہو گیا۔ صفحہ نمبر 124 پہ جو ہے وہ ٹیچنگ پوائنٹ معلمانہ نقطہ برائے اساتذہ، اس کو جو ہے نا وہ جلدی سے پڑھتے ہیں جی۔ سبق کا متن پڑھانے سے قبل، یعنی سبق کا ٹیکسٹ پڑھانے سے پہلے کے سوالات بچوں سے پوچھیں۔ متن پڑھاتے ہوئے پڑھنے کے دوران میں کے سوالات بھی مناسب وقفے سے پوچھیں تاکہ سبق سے متعلق ان کی دلچسپی اور فہم کا جائزہ لیا جا سکے۔ آئیں مزید جانے میں دی ہوئی اضافی معلومات بھی موقع محل کی مناسبت سے بچوں کو دی جائیں۔ بچوں کو بتائیں کہ وہ ٹائیگر ہلز کارگل کا ایک علاقہ ہے اور کارگل دنیا کا بلند ترین جنگی محاذ ہے۔ اچھا عزیز اساتذہ اکرام اور پیرنٹس، یہاں پہ 2-3 چیزیں آپ کے سامنے جو ہے نا رکھنا چاہتا ہوں کہ اس طرح کی جو کہانی ہوتی ہے اس کا تعلق جذبات کے ساتھ ہوتا ہے، اور وہ ایک ایسا کتھارسس جو ہے وہ کریٹ کرتا ہے، ایک ایسا انتھوزیزم کریٹ کرتا ہے، ایک ایسا جو ہے وہ اسپرٹ کریٹ کرتا ہے کہ اس سارے اسپرٹ اور اس سارے سلسلے کے اندر ڈیٹیل میں ایک وجود جو ہے نا وہ پیدا ہوتا ہے، جس کا سمجھنا اور اس کا جو ہے نا وہ جاننا بہت ضروری ہے۔ اس لیے جب آپ اس کہانی کو پڑھا رہے ہوں تو آپ کے اندر جو ہے وہ یہ زیرو بم جو ہے جس کے ساتھ میں نے کہانی کو پڑھا ہے، آپ 4-5 مرتبہ اس کو کوشش کریں گے، جدوجہد کریں گے، محنت کریں گے، تو الٹیمیٹلی آپ بھی ایسا پڑھا پائیں گے۔ جو الفاظ کا ردمک پوائنٹ ہے اور جو الفاظ کا جو ہے نا وہ وزن ہے، وہ میں نے بالکل مکمل طور پر آپ کو اسی انداز سے اور اسی سلسلے میں جو ہے نا وہ بیان کیا ہے، اور اسی سلسلے میں آپ کے سامنے جو ہے نا وہ رکھا ہے، اور اس انداز سے میں نے آپ کے سامنے جو ہے نا وہ پیش کیا ہے۔ تو آپ سے گزارش یہ ہے
کہ اس کو اسی انداز سے بیان کریں اور اسی انداز سے، تاکہ بچے اس سے جو ہے نا وہ نہ صرف معزوز ہو سکیں، بلکہ جب وہ اردو کو کسی جگہ پہ ان کی جو اسپوکن اردو ہے، ان کے جو بولنے کے اعتبار سے جو بولنے کے آہنگ ہے، زیرو بم ہے، وہ بھی بہتر انداز سے جو ہے نا ان کے سامنے آ سکیں۔ جی واچ ڈی سبسکرائبر، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اور میرے ساتھ مل کر کے یہ انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور سو لیٹ می گو ناؤ اینڈ سے ود می ڈو سم تھنگ مور فار ہیومینٹی۔